अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मौजज़ात अल्लाह ताला ने जो आपको नवाजे थे। एक रिवायत में है कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तिलावत करते या इबादत करते तो आपकी आवाज़ एक कोस तक जाती और इस आवाज़ को जो सुनता वो कहता कि ये आवाज़ तो हज़रत खलीलुल्लाह की मालूम होती है और वो अपने खुदा की इबादत कर रहे हैं। एक दिन आपने तमन्ना की कि ए खुदावंदा, तू मुर्दे को किस तरह ज़िंदा करता है। अगर ये चीज़ तू मुझे आँखों से दिखा दे तो मुझे बहुत ही अच्छा मालूम होगा। बस खुदा की दरगाह में अर्ज़ की वइस्काला इब्राहीम रब्बी आरिनी कैफ़ा तुहयिल मौता, और जब कहा इब्राहीम ने ए रब दिखा मुझको कैसे जलाता है तू मुर्दे को। अल्लाह ताला ने फरमाया क्या तुझे यकीन नहीं। तो फ़ौरन ही हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने गुज़ारिश की जिसका तर्जमा है मैं तुझ पे यकीन रखता हूँ, लेकिन मैं अपने दिल की तस्कीन के लिए अल्लाह जी तुझसे सवाल करता हूँ। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम पकड़ लो 4 जानवर उड़ने वाले, फिर इनको अपने साथ मानूस करके बुला लो, फिर इनके टुकड़े कर डालो और फिर इन टुकड़ों को मुख्तलिफ पहाड़ों पर डाल दो। फिर तुम इनको बुलाओ, वो तुम्हारी आवाज़ पर अपने अपने जिस्म की तरफ हर टुकड़ा आएगा और वो मेरे हुक्म से अपनी पहली हालत में आ जाएंगे और सब के सब मेरे हुक्म से दोबारा ज़िंदा हो जाएंगे। ये अच्छी तरह से जान लो कि अल्लाह ताला ज़बरदस्त हिकमत वाला है। बाहुक्म इलाही हज़रत खलीलुल्लाह परिंदे लाए। एक उनमें ताऊस था, दूसरा मुर्ग और तीसरा कौवा और चौथा उनमें से एक कबूतर था। इनको हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पाला और अपने साथ मानूस कर लिया। अच्छी तरह से उन्हें अपने साथ हिलाया। जब इनको इत्मीनान हो गया कि ये हमसे अच्छी तरह मानूस हो चुके हैं और इनको पहचान भी लिया ताकि भूल ना होने पाए, फिर एक दिन इन सब को ज़िबह कर डाला और इसकी तकसीम इस तरह की कि एक पहाड़ पर इन 4 जानवरों के सर रखे और एक पर पाँव और एक पर धड़ और एक पर इनके तमाम बालों को रखा। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने दिल में इत्मीनान भी कर लिया कि खुदावंद कद्दूस की कुदरत के मनासिर देखेंगे। फिर उन्होंने बीचों बीच खड़े होकर हर एक जानवर को पुकारा तो उसका सर उड़कर हवा में खड़ा हुआ। फिर कुछ देर में धड़ उससे आकर मिल गया, फिर पाँव उस धड़ से आकर मिल गए और फिर आखिर में पर आकर उनके साथ उनके जिस्म के साथ जुड़ गए। और जब वो अपनी पहली असली हालत में हो गया तो वो दौड़ता हुआ चला आया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास। इस तरह 4 जानवर बारी बारी से दुरुस्त होते गए और उनके अपने अपने अज़ा से मिलकर सही सालिम अपनी पहली असली हालत पर उड़ते हुए हासिल हो गए। फिर फरमाया अल्लाह ताला ने इब्राहीम 4 जानवर पकड़, मुर्ग, ताऊस, कौवा और गिद्ध, बाज़ ने कहा कि कबूतर हैं, और अल्लाह ताला ने इन जानवरों को ज़िबा करने की ये तावील बताई है कि मुर्ग ज़िबा करने को इस वजह से कहा गया कि शहवत में मुर्ग से ज़्यादा कोई जानवर आगे नहीं। ऐसा ही तू ए इंसान अपनी शहवत को तर्क कर और मोर को इस वास्ते कि इसके बराबर दुनिया में ज़ेबाइश किसी जानवर में नहीं, लिहाजा ऐसा ही तू अपनी ज़ेब और ज़ीनत और आराइश से दुनिया को छोड़ दे। और कौवे को इसलिए कि इसके जैसा कोई हरीस जानवर दुनिया में नहीं। तो इंसान के लिए भी ये कहा गया कि वो अपनी दुनिया की हिर्स को छोड़ दे। और गिद्ध को इस वास्ते ज़बा किया गया कि इसकी उम्र 500 वर्ष से भी ज़्यादा होती है, लेकिन बिला आखिर उसको मौत आके रहती है। लिहाजा कहा गया कि ए इंसान तू भी अपनी मौत को ज़िंदगी पर तरजीह दे और ये आर्जी ज़िंदगी पर उम्मीद और दराज़ी उम्र में मत गुजार। तब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से इन 4 जानवरों को ज़िबह करके गोश्त
پوست ہڈی اور رگ کو ہاون دستے میں کوٹا، اور بعض روایات میں ہے کہ ان کے ٹکڑے ٹکڑے آپ نے کر ڈالے، اور چاروں جانوروں کے سر آپ نے اپنے ہاتھ میں لے کر انہیں پکارا کہ اے فلاں جانور، اللہ تعالیٰ کے حکم سے آؤ اور اپنی اصلی حالت پر ہو جاؤ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ آواز سن کر وہ چاروں جانور جو کہ ریزہ ریزہ ہو چکے تھے، وہ اس طرح آ کے آپس میں مل گئے کہ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ ان کے پہلے ٹکڑے ٹکڑے اعضا ہو چکے تھے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس وہ جانور اڑتے ہوئے آئے، اور جو آپ کے پاس ان کے سر پڑے ہوئے تھے، ان کے سارا جسم ان کے سروں کے ساتھ منسلک ہو گیا، اور جب ان کے سر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آ کر اپنے دھڑ کے ساتھ منسلک ہو گئے تو وہ چاروں جانور حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے چاروں طرف طواف کرنے لگے، اور یہ طواف کا سلسلہ برابر 7 دن رات جاری رہا۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم الہی ہوا کہ اے ابراہیم، تو نے اسماعیل کو جیسا کہ خدا کی راہ میں دیا ہے ویسا ہی اپنے مال و متاع بھی اللہ کی راہ میں قربان کر دے، اور اپنا مال فقیروں کو لٹا دیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ اسی طرح بعض روایات میں آتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 7 رات دن تک مسافروں کے لیے کھانا نہیں کھایا تھا، کیونکہ 7 دن تک آپ کو کوئی ایسا مہمان نہیں ملا کہ جس کے ساتھ مل کر آپ کھانا کھاتے، تو بھوک کی شدت سے آپ نے ڈھال ہو رہے تھے۔ تب اللہ تعالیٰ کے حکم سے کچھ لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے آئے اور انہوں نے سلام کیا، اور اس کا جواب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وعلیکم السلام دیا، اور یہ خیال کیا کہ یہ سب آدمی ہیں، حالانکہ وہ سب اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے فرشتے تھے۔ ان کے ہاتھ پکڑ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام انہیں اپنے گھر لے آئے، اور اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ ہمارے بھیجے ہوئے ابراہیم کے پاس خوشخبری لے کر بولے سلام ہو تم پر، اور وہ بولے سلام ہو تم پر، اور دیر نہ ہوئی تھی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام لے آئے گائے کا بچہ تلا ہوا، اور حضرت ابراہیم نے فرمایا اے سائرہ، 7 دن بعد مہمان ہمارے گھر آئے ہیں، تو جو چیز تمہیں سب سے زیادہ عزیز ہے وہ ان کے واسطے لے آؤ۔ حضرت سارہ بولی کہ اے حضرت، میں اس بچھڑے سے زیادہ عزیز کسی چیز کو نہیں رکھتی، کیونکہ اس بچھڑے کو حضرت سارہ نے بہت محبت سے پال رکھا تھا، اور وہ اسے اپنے بیٹے کی طرح پیار کرتی تھی، اور اگر آپ فرمائیں تو میں اس کی قربانی کر کے اور اس کو بھون کر مہمانوں کے سامنے رکھ دوں۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے اسی وقت ذبح کیا، اور اس بچڑے کو بھون کر جب مہمانوں کے سامنے لا کر رکھا، اور آپ مہمانوں کے سامنے سر نیچے کیے باادب طریقے سے کھانے لگے، سائرہ خاتون نے دیکھا اور کہنے لگی اے حضرت، آپ تو کھانا کھا رہے ہیں لیکن آپ کے مہمان کچھ بھی نہیں کھا رہے۔ اسی وقت حضرت ابراہیم نے اپنا سر اٹھا کر مہمانوں کی طرف دیکھا کہ مہمان کھاتے نہیں ہیں۔ حضرت ابراہیم نے اپنے مہمانوں سے پوچھا کہ آپ کیوں نہیں کھاتے؟ ان مہمانوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پوچھنے پر جواب دیا کہ ہم کو اس کی قیمت دیے بغیر کھانا درست نہیں ہے۔ حضرت ابراہیم نے ان مہمانوں سے کہا اچھا، آپ لوگ اس کی قیمت ادا کر دیجئے۔ مہمانوں نے عرض کی کہ آپ اس کی قیمت کیا چاہتے ہیں؟ تب حضرت ابراہیم نے فرمایا کہ اس کی قیمت تو یہ ہے کہ آپ لوگ بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کر کھانا شروع کر دیں، اور اس کی قیمت ادا ہو جائے گی، اور جب آپ کھانے سے فارغ ہو جاؤ تو پھر الحمدللہ کہنا، یہی اس کی قیمت ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بآواز بلند کہا کہ اے ابراہیم، اس بات سے خدا تعالیٰ تم سے بہت خوش ہوا اور تمہیں اپنا دوست بنا لیا ہے۔ اتنا کہنے کے بعد بولے کہ آپ قطعاً ترس نہ کیجئے، ہم لوگ اللہ تعالیٰ کے فرشتے ہیں، ہم میں جبرائیل، اسرافیل، دردائیل، میکائیل اور کئی دوسرے فرشتے شامل ہیں، اور ہم کو رب العالمین کا حکم ہوا ہے کہ پہلے آپ کے پاس جائیں، کیونکہ آپ نے تہیہ کیا ہوا ہے
ہے کہ کھانا مہمان کے ساتھ ہی کھائیں گے ورنہ کچھ نہیں کھائیں گے، اور آج تقریباً 7 دن ہو گئے ہیں آپ نے کچھ بھی نہیں کھایا اور بطور روزہ دار کے ہیں، اور ہم لوگ صرف اسی مقصد کے واسطے انسان کی صورت میں بھیجے گئے ہیں کہ آپ مہمان نوازی کریں اور ہمارے ساتھ کھانا کھائیں گے تو آپ کا روزہ جو 7 دن سے آپ نے رکھا ہوا ہے وہ کھل جائے گا، اور جو بھوک اور فاقے کی وجہ سے آپ کو پریشانی لاحق ہو رہی ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ اس کے بعد اللہ رب العزت کا ہم کو حکم ہے کہ شہرستان میں حضرت لوط کے یہاں جائیں، اور وہ بھی پیغمبر مرسل ہیں، ان کو وہاں کی بلا سے نجات دیں گے، اور آپ کو ایک بشارت بھی دیتے ہیں کہ مستقبل قریب میں آپ کے ہاں ایک فرزند بیٹا پیدا ہوگا، اور نام اس کا اسحاق اور اس کے بیٹے کا نام یعقوب ہوگا۔ اور یہ خوشخبری فرشتوں نے جس وقت دی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام بہت زیادہ خوش ہوئے۔ یہ خوشخبری سن کر حضرت سائرہ خاتون نے ان فرشتوں سے کہا کہ اس بات کی کیا نشانی ہے کہ میرے یہاں بیٹا ہوگا جبکہ میں ایک بانجھ بڑھیا ہوں اور میرے میاں ایک بوڑھے آدمی ہیں۔ وہ بولے کہ تم کو معلوم نہیں کہ آج تم خدا کی قدرت کا ادنا کرشمہ بھی دیکھ لو، اور کہنے لگے کہ بچھڑے کی تمام ہڈیاں جو ہیں جو کھا چکے ہیں اس کی ہڈیاں تمام ایک طباق میں رکھ دو، اور یہ ہڈیاں بچھڑے کی جو بڑے طباق میں رکھی ہیں تم اس کی طرف منہ کر کے کہو کہ کم بإذن اللہ۔ اسی وقت یہ بچڑا دوبارہ جی اٹھے گا اور دوڑتا ہوا اپنی ماں کے پاس جا کر دودھ پینے لگے گا۔ اور دوسری نشانی یہ ہے کہ ایک شاخ درخت کی سوکھی ہوئی لاؤ، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گھر میں وہ سوکھی ہوئی شاخ پڑی تھی بے جان اور مردہ۔ حضرت جبرائیل نے اس شاخ پر اپنا پر اس پر مارا تو فوراً وہ سوکھی ہوئی ٹہنی فوراً درخت کی شاخ سرسبز ہو گئی، اور اس میں ہری ہری پتیاں بھی لگ گئیں، اور اس کے اوپر میوہ پھل اور پھول اگ گئے۔ تب حضرت سائرہ کو انہوں نے وہ شاخ دی تو انہوں نے اس کو کھایا۔ اس کے بعد حضرت سائرہ خاتون سے حضرت جبرائیل کہنے لگے تم نے خداوند قدوس کی قدرت کا دیکھی کہ کتنے دن کی سوکھی لکڑی سبز ہو گئی اور اس کے میوے پھل تم نے کھا بھی لیے، تو یہ ہے اللہ رب العزت کی قدرت کہ اس سے کچھ بھی بعید نہیں۔ وہ تم کو ایسے وقت میں ایک نیک بیٹا عطا فرمائے گا جس کا نام حضرت اسحاق ہوگا، اور ان کے بیٹے حضرت یعقوب ہوں گے جن کی پشت سے ہزاروں انبیاء پیدا ہوں گے، اور رب العزت کی وحدانیت کا چرچا ساری دنیا میں ہو جائے گا، اور مخلوق خدا اپنے حقیقی معبود کو پہچان سکے گی، اور دنیا کے باطل معبود جو ہیں ان سے منہ موڑ لیا جائے گا، اور اللہ کا نام وہ روشن کرنے والے ہوں گے۔ اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں جب پھینکا گیا تو یہ بھی اللہ کا ایک معجزہ تھا کہ حضرت ابراہیم کو اللہ نے پھولوں کے درمیان تخت پر بٹھا دیا، اور نمرود نے ایک مینار پر چڑھ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ایک نگاہ دیکھا۔ وہ یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کس طرح آگ میں جلتے ہیں، لیکن وہ دیکھتے ہی بڑا حیران اور پریشان ہوا اور اپنے دل میں کہنے لگا کہ اتنی کثیر تعداد میں لکڑیاں جمع کی گئیں اور اتنی بلند شعلہ زن آگ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ڈالا گیا، لیکن حضرت ابراہیم کو کوئی بھی آگ سے گزن نہ پہنچی، اور آپ گل ریحان کے بیچ میں سایہ دار بادل کے نیچے تخت پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھ کر اس مردود نے کہا کہ افسوس، میری تو محنت ساری برباد ہو گئی۔ تب ملعون حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پتھر پھینک پھینک کر مارنے لگا، اور بحکم خدا وہ پتھر جو نمرود مردود
हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर फेंक रहा था, वो हवा में मुअल्लक हो जाते और एक गहरे अबर ने आप पर साया भी कर दिया और इस बादल से इतना पानी बरसा कि इस पानी से आतिश नमरूद बिल्कुल बुझ गई और उसका वज़ीर हामान इस बुलंद मीनार पर चढ़कर बआवाज़ बुलंद कहने लगा, ए इब्राहीम, यानी नेक रास्त, नेक है परवरदिगार तुम्हारा कि ऐसी आग से उसने तुम्हें निजात बख्शी और तमाम आलम में तुम्हें बचा डाला। नमरूद ने कहा, ए इब्राहीम, तेरा खुदा बड़ा बुजुर्ग है कि उसने शदीद शोला मारती हुई आग से तुझे महफूज रखा। और ये कहता हुआ नमरूद मरदूद अपने घर चला गया और चंद रोज़ इसी फिक्र में रहा और किसी से कुछ ना बोला। नमरूद बहुत ज़्यादा फ़िक्र करने लगा था और अपने दिल में हर वक्त सोचता कि मैं मुसलमान हो जाऊं और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आऊं, क्योंकि इब्राहीम फ़िल हकीकत सच्चे नबी हैं और सच्चे रसूल मालूम होते हैं। फिर वो इस बात से भी खौफ करता कि अगर मैं मुसलमान हो गया तो मेरी कुल बादशाही बर्बाद हो जाएगी और पूरी कौम मेरी दुश्मन हो जाएगी। फिर कुछ अपने दिल में एहसास करके हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उसने अपने पास बुलाया और उसने कहा कि मैं तुम्हारे खुदा के वास्ते कुछ कुर्बानी देना चाहता हूँ, आपकी क्या राय है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उससे कहा कि तुम्हारी कुर्बानी मंजूर नहीं होगी उस वक्त तक कि जब तक तुम मुसलमान न हो जाओ। नमरूद कहने लगा, मैं कुर्बानी करूं, चाहे कबूल हो या ना हो, मैं तो कुर्बानी कर दूंगा। इसके बाद उसने फ़ौरन अपने कारकुनों को हुक्म दिया कि 4000 गायें लाओ। चुनाचा 4000 गायें लाई गईं। फिर उसने उन सब को कुर्बान किया। फिर बोला, 10,000 खजाने से ज़र सुर्ख और 10 गंज सीम के तुमको देता हूँ, क्योंकि मैंने तुमको अपनी आंखों से जो तुम्हारा हाल देखा वो निहायत ही अजीब और हैरान कुन बात है और तुमको इसने इतनी बड़ी करामत बख्शी जो आज आँखों से जो तुम्हारा हाल मैंने देखा वो निहायत ही तअज्जुब वाली बात है और तुमको उसने इतनी बड़ी करामत से आग से निजात दे दी। नमरूद का ख्याल सुनकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उससे कहा कि ए मलऊन, मेरा खुदा जो देता है वो एवज़ देता है और जो माल तेरे पास है वो उसी का दिया हुआ है। ये कहकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उसके पास से चले गए। फिर वज़ीर हामान ने नमरूद बादशाह से कहा कि इब्राहीम ने वो बुजुर्गियाँ बसबब आतिश परस्ती के पाई हैं। नाउज़ुबिल्लाह कि इब्राहीम जो है वो आग की पूजा करता है, इसलिए आग ने उसको कोई नुकसान नहीं दिया। इसी तरह की चंद बातें उसने कहीं कि आग एक फरिश्ता है, आग जिसे चाहते है वो अज़ाब करती है और जिसे नहीं चाहता उसे अज़ाब नहीं करता। हमान के कहने के मुताबिक अगर ख्याल किया जाए तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम नाउज़ुबिल्लाह आग परस्त हुए और वज़ीर हमान मलून ये बातें नमरूद से कह ही रहा था कि ज़रा सी आग कहीं से उड़कर उसकी आँख में जाकर गिरी और उस मरदूद की आँख जल गई और वो इस आँख की तकलीफ़ की वजह से सख्त परेशान हुआ और उसने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया और इस तरह उसकी आँख की रोशनी बिल्कुल ख़त्म हो गई और वो आँख से महरूम हो गया। नमरूद की बेटी बालाखाना पर से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को देख रही थी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम किस शान से आग में तख्त पर बैठे हुए हैं और उस तख्त के किनारे नहरें जारी हैं और चारों तरफ उसके गुलो बनफशा नरगिस और रेहान के फूल खिल रहे हैं और जो पत्थर काफिरों ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ऊपर फेंके थे वो तमाम पत्थर हज़रत इब्राहीम के सर पर मुअल्लिक मानिंदे अबर के खड़े हो गए और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने रब का बुलंद आवाज़ से नाम पढ़ रहे थे और तिलावत कर रहे थे। नमरूद मलून ने अपनी बेटी से पूछा कि तूने वज़ीर हामान को भी देखा है? ये बात सुनकर उसने कहा, उसने हामान की तरफ नज़र की तो देखा कि वो खाक में पड़ा हुआ अपनी आँख की सोजिश से लौट रहा है और उस आँख में जो उसकी आग गई थी उसकी तकलीफ़ से वो चिंगाड़ रहा था। फिर नमरूद ने अपनी बेटी से पूछा, तूने इब्राहीम को देखा? वो बोली, हाँ मैंने इब्राहीम को देखा और वो मैं हैरत में रह गई। ये कैफियत देखकर उसने अपने बाप नमरूद से कहा,
کہ اے ابا جان، حضرت ابراہیم اس مرتبے پر اور حامان اس عذاب میں مبتلا ہے۔ اے میرے ابا جان، آپ کیوں چپ کے بیٹھے ہیں؟ کیوں نہیں کہتے کہ ابراہیم کا خدا پر حق ہے؟ تب نمرود نے اپنی بیٹی کو جھڑک کر کہا، چپ رہ، اور یہ کہہ کر وہ ملعون اپنے وزیر حامان کے پاس چلا گیا۔ اور اس کے بعد نمرود کی بیٹی حضرت ابراہیم کے پاس آئی اور حضرت ابراہیم سے بولی، اے ابراہیم، تو مجھ پر کرم کر، میں تیرے خدا پر ایمان لاتی ہوں۔ تب حضرت ابراہیم نے اس کو ایمان کی راہ بتلائی اور اس کو کلمہ پڑھایا۔ جب اس کی بیٹی نے یہ کلمہ پڑھا تو وہ لڑکی مومنہ ہو گئی اور کہنے لگی کہ میں اپنے باپ کو بھی اس کلمہ کی دعوت دوں گی۔ یہ سن کر حضرت ابراہیم نے فرمایا، بہت بہتر ہے۔ وہ اپنے باپ سے جا کر بولی کہ کیوں حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے خدا پر ایمان نہیں لاتے ہو، اور میں ان کے دین سے مشرف ہو چکی ہوں، اور حضرت ابراہیم کا خدا پر حق ہے اور تمہارا خدا باطل ہے۔ تب اس کے باپ نے اس کو مارنا چاہا تو اچانک ایک بادل ابھر آیا اور اس کو وہاں سے اٹھا کر کوکاف کے پاس لے کر چلا گیا۔ دوسرا قول یہ بھی ہے کہ جب اس کے باپ نے اپنی بیٹی کو مارنا چاہا تو اچانک سے ایک اللہ کی طرف سے ہوا آئی جو اس کو اٹھا کر لے گئی، اور وہ لڑکی اسی دن سے خدا کی عبادت میں مشغول۔ اسی طرح اشعث بن اسلم کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ملک الموت سے، جن کا نام اسرائیل ہے، ان سے دریافت کیا کہ اگر ایک آدمی مشرق میں ہو اور دوسرا مغرب میں، اور دونوں کی روح نکالنے کا وقت ایک ہو، یا کسی جگہ روحیں قبض کرنی ہو جہاں وبا پھیلی ہو یا جنگ ہو، تو کیا کرتے ہو؟ تو ملک الموت نے کہا، اللہ کے حکم سے میں روحوں کو بلاتا ہوں اور وہ میری انگلیوں کے درمیان سما جاتی ہیں تو میں انہیں قبض کر لیتا ہوں۔ اور ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ پوری زمین ملک الموت کے لیے ایک پلیٹ کی طرح سامنے رکھ دی جاتی ہے، اور ملک الموت جسے چاہتا ہے اس میں سے روح قبض کر لیتا ہے۔ مزید اسلامی تاریخ کے واقعات میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی، اور اگر ویورز آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز شک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔